अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैर खैरियत होगी। शुरू करते हैं, पहले दुआ पढ़ लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम इंशाल्लाह 5वां रुकू शुरू कर रहे हैं और उम्मीद तो है कि काफ़ी हद तक कवर हो जाएगा, लेकिन ये है कि काफ़ी लंबा रुकू है और वही बात है कि जब डिटेल और डेप्थ में जाना होता है तो इतने पॉइंट्स आते हैं और इतनी बातें हैं, इतनी डिटेल्स हैं कि दिल तो करता है कि सारी डिटेल्स बयान की जाएं, लेकिन ज़ाहिर इंसानी बस में नहीं है ये। आयत नंबर 40 का पहले हम करते हैं तर्जुमा और फिर उसके बाद उसको समझते हैं। ए बनी इसराइल, मेरी उस नेमत को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम की, और मेरे अहद को पूरा करो, मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूँगा, और मुझ ही से डरो। सबसे पहले हम बनी इसराइल का थोड़ा सा लफ्ज़ इसराइल जो है उसको थोड़ा सा समझते हैं कि उसके मायने और मफ़हूम क्या हैं। ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ नहीं है, ये इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मायने हैं बंदाए खुदा। और ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था जो अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें अता हुआ था। उन्हीं की नस्ल को बनी इसराइल कहा जाता है। अच्छा, यहाँ पर जो हमज़ा या लाम है ईल, उसका मतलब बेसिक मायने अगर लें तो उसके बेसिक मायने बनते इलाह के, जिसको हम दूसरे अल्फाज के साथ जब मिलाते हैं तो कंपाउंड वर्ड्स बनते हैं जिनके मुख्तलिफ मायने होते हैं। जैसे जिब्राइल है, इसराइल है, इस्माइल है। तो इसरा के जो मायने बेसिक मायने हैं वो बंदा और ईल के मायने इलाह। तो बंदा इलाह यानी अल्लाह का बंदा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे। आपके 12 बेटे थे, यानी हज़रत याकूब के 12 बेटे थे, जिनसे यहूद के 12 कबीले बने और ज़्यादातर जो अम्बिया हैं वो इन्हीं कबीलों में मबूस हुए। 5वें रकू से लेके 14वें रकू तक एक तमहीदी तकरीर है, एक इंट्रोडक्शन है अल्लाह की वहदानियत का, उसकी कुदरत का, इंसान को बनाने के मकसद का। और उसके बाद अब जो 5वें रकू में है ना, डायरेक्ट कौम बनी इसराइल से ख़िताब किया जा रहा है। लेकिन यहाँ मैं ये बता दूँ कि ये सिर्फ़ कौम इसराइल की ख़ामियाँ खूबियाँ या उनको जो है वो वार्न नहीं किया जा रहा है, उनके थ्रू हमें भी किया जा रहा है। हाँ, कहीं कहीं बीच में ईसाइयों का और मुशरिकीन मक्का का भी की तरफ भी से भी कलाम किया गया है। यानी एक एग्जिस्टेड कौम जो उस वक्त की कौम थी, उसके थ्रू आने वाली अक़वाम को सबक दिए जा रहे हैं, अहकामात दिए जा रहे हैं। इस कलाम का मकसद यहूद को ये बावर कराना था कि कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही पैगाम लेकर आए हैं जो इससे पहले के अंबिया लेकर आए थे, और यहूदियों पर साफ साफ उनकी दीनी और इखलाकी हालत खोल दी। और आजकल मुसलमानों को उनकी हालत, मतलब आजकल भी और आज से पहले भी और आज के बाद भी मुसलमानों को उनकी हालत जो है वो यहूद से जो ममासलत हो रही है उसके बारे में वजाहत देनी। जो फसाद आज से सैकड़ों साल पहले यहूद में पैदा हुआ था, वही बिगाड़ आज उम्मत मुस्लिमा में है। अब अल्लाह पाक यहूद को वो वक्त याद दिला रहे हैं जब अल्लाह ताला ने उन पर अपनी बेशबहा नेमतें नाजिल की थीं, और यहूद अल्लाह तबारक व तआला की महबूब तरीन कौम थे। अब ज़रा नेमतें देखें क्या थीं। सबसे पहली नेमत तो ये कि जितने भी नबी आए ज़्यादातर 99% जो हैं वो कौम बनी इसराइल में मबूस किए गए, जिसका उनको बहुत ज़्यादा फ़ख्र भी था। उसके बाद उनको ज़रख़ेज़ वादियों का मालिक बनाया गया। जिस इलाके में, अब इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगी, लेकिन जिस इलाके में उनकी सेटलमेंट थी वो एक डेल्टा था जहाँ पर ज़मीन बहुत ज़रख़ेज़ थी। आपको पता है डेल्टा दरियाओं के बीच की एक जगह होती है ट्रायंगुलर शेप में, जहाँ से ट्रिब्यूटरीज़ जो हैं वो समंदर में या किसी बहर में जाके गिरती हैं।
تو زرخیز وادیوں کے مالک تھے وہ. اس کے علاوہ جب وہ شروع میں وہاں سے نکلے تھے اپنا فرعون کی قید سے جب نکلے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں، تو وہاں سے نکلنے کے بعد انہوں نے جس جگہ پڑاؤ کیا تھا وہ جگہ جو ہے وہ اتنی ویران اور بنجر تھی، بے آباد تھی، جس کی وجہ سے ظاہر ہے کھانے پینے کا مسئلہ تھا اور بہت سارے پرابلمز تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر من و سلوہ اتارا بغیر محنت کی زندگی کے. من جو ہے وہ ایکچولی آپ اس طرح سمجھ لیں شبنم کے قطرے، ٹھیک ہے. وہ شبنم کے قطروں کی طرح ہوتے تھے جو کہ ایک بہت ہی انرجیٹک جوس ہوتا تھا جس کو وہ پیتے تھے، اور جب وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، نہیں تھوڑا اس پہ دھوپ پڑتی تھی تو وہ اس طرح چھوٹے چھوٹے دانوں کی، جس طرح ساگو دانہ نہیں ہوتا اس طرح چھوٹے چھوٹے دانوں کی شکل اختیار کر لیتے تھے، تو اس کو کھا بھی سکتے تھے. اس کے علاوہ سلوا، تیتر اور بٹیر جس طرح ہوتے ہیں نا، اس طرح کے چھوٹے چھوٹے پرندے تھے، وہ اترتے تھے، مطلب خوان اترتے تھے، بنے بنائے. یہ نہیں کہ ان کو پکڑنا پڑتا تھا اور پکانا پڑتا تھا اور محنت کرنی پڑتی تھی. جس طرح ہمیں جنت کا کانسیپٹ ایک ہے نا کہ جنت میں ہم جو چیز چاہیں گے، خیال کریں گے، دل کرے گا کھانے کا، وہ سامنے حاضر ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں دنیا میں زمین پر ان کو وہ جنت کا ایک ریفلیکشن جو ہے وہ دکھا دیا، اور بغیر محنت کی ان کی زندگی کی ضروریات پوری ہونے لگیں. 12 قبیلوں کے لیے 12 چشمے جاری کر دیے. ہر قبیل ایک بڑا چشمہ بھی اللہ تعالیٰ جاری کر سکتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ انسان کی فطرت کو جانتے ہیں نا کہ وہ فطرتاً جو ہے نا وہ شیئرنگ برداشت نہیں کرتا ہے، وہ نہیں کسی کو دینا چاہتا ہے. تو وہ 12 قبیلوں کے لیے 12 چشمے جاری کیے، ہر قبیلے کا ایک اپنا چشمہ. اب یہ تمام نعمتیں فائنل نہیں تھیں. ان تمام نعمتوں کا فائدہ تبھی انسان کو ہوتا ہے کہ جب ہم ہدایت حاصل کریں. یعنی کہ سب سے بڑی نعمت، اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب سے بڑی جو نعمت ہے وہ ہدایت ہے، اور ہدایت کے بغیر تمام نعمتیں بیکار ہیں. مثال کے طور پر آپ کے پاس صحت ہے، لیکن آپ ہدایت پر نہیں ہیں، یعنی کہ آپ کو اپنی صحت کس طرح مینٹین رکھنی ہے آپ کو نہیں پتہ، آپ جنک فوڈ کھا رہے ہیں، آپ کا لائف سٹائل جو ہے وہ ایسا ہے پرتعیش ہے، آپ کام نہیں کر رہے، بالکل زیادہ تر آرام کرتے ہیں، کھاتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں، کھاتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے آپ اپنی صحت کو برباد کریں گے. اسی طرح اولاد ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن جو اولاد ہدایت پر نہ ہو، ماں باپ کی فرما بردار نہ ہو، تو ظاہر ہے وہ پھر نعمت تو نہیں رہتی، وہ زحمت بن جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی جو ہدایت کردہ نعمتیں تھیں، اللہ تعالیٰ ان کو ریکال کروا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ان کو ان کا عہد اور ان کا وعدہ یاد دلا رہے ہیں جو عہد انہوں نے کیا تھا. اور وہ عہد کیا تھا بنی اسرائیل پر؟ کہ جتنے بھی وہاں نبی مبعوث کیے گئے، جتنے بھی انبیاء وہاں پر بھیجے گئے، ان کی پیروی کرنا. ان کے جو پیغام اللہ کا لے کر زمین پر اترے ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنا اور ان کو فالو کرنا، ان کے پیغام کی تصدیق اور اطاعت کرنا. اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی ایمان لانا، کیونکہ یہود و نصارہ کی تمام کتابوں اور تمام صحیفوں میں بڑی کلیئر سند دی گئی ہے کہ ایک نبی آئے گا جو کہ پوری دنیا میں، پوری زمین پر جو ہے اللہ کا نظام نافذ کرے گا. اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جو یہود تھے ان کے لیے بھی یہی پیغام ہے، اور آج کے دور کے یہود اور نصارہ کے لیے بھی یہی پیغام ہے، اور آج کے مسلمانوں کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ انہوں نے بھی یہود اور نصارہ کے طور طریقے اپنائے ہوئے ہیں، ان کو بھی وہ عہد یاد دلایا جا رہا ہے. ہرکل، جس کو ہم انگلش میں ہرکولس کہتے ہیں، وہ بیزنٹائن امپائر کا بادشاہ تھا. اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب خط ملا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مختلف فرما رواؤں کو خطوط بھیجے اور اللہ کا پیغام بھیجا، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنے کے لیے کہا، تو اس نے آپ کے بارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تحقیق کی، تصدیق بھی کی، مان بھی کیا کہ آپ وہی رسول ہیں، وہی نبی ہیں جن کی بارے میں توریت، انجیل اور دوسرے صحیفوں میں جو ہے وہ پریڈکٹ کر دیا گیا ہے، لیکن ایمان نہیں لایا. آج کیا کیفیت ہے ہماری؟ ہم بھی مانتے تو ہیں لیکن ایمان نہیں لاتے. ماننا زبانی ہے
ایمان کا مطلب ہے اس پر عمل کرنا.